अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आपने शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करना है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक तो मुज़ाकरात के हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह से एक कमेटी तश्कील दी है, क्या मीनिंगफुल डायलॉग हो सकेंगे, क्योंकि एक कमेटी में जो लोग शामिल किए गए हैं वो भी हमें बहुत कुछ बता रहा है इस मुज़ाकराती कमेटी के मुस्तकबिल के हवाले से। सो हम उस पर बात करेंगे और क्या कितने आसार नज़र आ रहे हैं एक मीनिंगफुल डायलॉग के आगे बढ़ने के। कल के रोज़ 190 मिलियन पाउंड केस का फ़ैसला एहतसाब अदालत से आइडियली आना चाहिए था, लेकिन अब उसमें ताख़ीर देखी जा रही है और ये बात कन्वे कर दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को भी। उस पर बात होगी कि डिले क्यों किया जा रहा है, वजूहात क्या बनी है। और इसके साथ साथ ही 9 मई के जो 25 के करीब जो कॉन्विक्ट्स थे उनको सज़ा सुनाई जा चुकी है और सज़ाओं में 2 से लेकर 10 साल तक की कैद बामुशक्कत ये सज़ा दी गई है। 25 जो कॉन्विक्ट्स थे उनको इस पर बहुत शोर बपा है मुल्क में। इस क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स के अगेन कि वो अनाउंस कर सकते हैं ये फ़ैसला कि नहीं सिविलियंस के हवाले से जहाँ पर केसेस उनके हवाले से चल रहे हों। सो उस पर भी ज़रूर गुफ्तगू होगी, क्योंकि ISPR की जो गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस रिलीज़ सामने आई है इसी से मुतालिक, वो बहुत कुछ बता रही है। मामलात किस जानिब जाते हुए दिखाई देंगे, इस पर गुफ्तगू ज़रूर करेंगे। और कमर ज़मान कायरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और आइडियली तो कायरा साहब भी एक पोटेंशियल कैंडिडेट गवर्नर पंजाब के लिए हो सकते थे, लेकिन कायरा साहब अपनी सीट उन्होंने लूज़ की, आपको याद है 8 फरवरी के इलेक्शंस में, और उसके बाद से कुछ खामोशी भी फिर उन्होंने इख्तियार की। अभी वो बोलना शुरू हुए हैं और वो क्या बोल रहे हैं और वो क्यों बोल रहे हैं उस पर ज़रूर बात करेंगे। लेकिन आगाज़ करते हैं जो मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी है, आपको ये भी याद होगा। और नॉन स्टार्टर तो ये शुरू दिन से इसलिए लग रही है क्योंकि संजीदगी दोनों एंड्स पे, हम पहले भी बात कर चुके हैं, दोनों एंड्स पे नहीं है। हमें नज़र आ रहा है कि जी वज़ीर आज़म साहब ये गुज़िश्ता रोज़ की एक डेवलपमेंट थी, गुज़िश्ता हफ़्ते की एक डेवलपमेंट थी। आपको याद होगा स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने 18 दिसंबर को पेशकश की थी सालसी की, और बाकायदा तौर पे उन्होंने कहा था कि मेरे 24 घंटे जो घर और दफ्तर के दरवाजे हैं वो खुले हैं, हुकूमत के लिए भी अपोजिशन के लिए भी। सो लिहाजा अयाज सादिक साहब की ही वो जो पेशकश थी, एक मीडिएशन का वो रोल प्ले करना चाह रहे थे, वही हमें करामत साबित होती हुई दिखाई दी। और वज़ीर आज़म ने बहरहाल एक कमेटी तश्कील दी है जिसमें इसहाक डार साहब भी शामिल हैं, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब भी शामिल है, जिसमें इरफान सिद्दीकी साहब भी शामिल है। और इरफान सिद्दीकी साहब के नाम पर हैरत इसलिए होती है क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते ही इरफान सिद्दीकी साहब इस बात पर बड़े क्लियर थे और वो कह रहे थे कि जुडिशल मामलात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ नहीं दिया जा सकता। हाँ, आप और दीगर भी उनके जो रहनुमा थे नून लीग के, वो ये कह रहे थे कि डील तो किसी भी सूरत नहीं होगी, ना ढील दी जाएगी, लेकिन जहाँ पर सियासी कैदी जो नाहक सियासी कैदी हैं इस वक्त जेल्स में, उनको उनकी रिहाई पे बात हो सकती है, लेकिन जुडिशल रूट के ज़रिए ही आपको फ़ैसले का सामना करना पड़ेगा, उसमें हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। एंड सेनेटर इरफान सिद्दीकी वाज वन ऑफ दोज पीपल जिन्होंने बरमला इस बात का इजहार किया था कि अदालतों से अब तो आपके केसेस जो हैं वो किनारे लगे हैं और अब तो फ़ैसले सामने आ रहे हैं, सो उस पर तो कोई भी रिलीफ नहीं मिलेगा। इरफान सिद्दीकी साहब को अब इस कमेटी का हिस्सा बनाना ये हमें एक मैसेज तो क्लियर देता है कि अगर तो कोई भी कंसेशन की बात होगी इस मुज़ाकराती कमेटी या हुकूमत की एंड से, या अगर किसी ने मशवरा दिया, और अपोजिशन तो ऑब्वियसली डिमांड कर रही है कि जी हमें रिलीफ चाहिए, रिलीफ अंडर ट्रायल जो सियासी वर्कर्स हैं उनकी, और प्राइम ऑब्जेक्टिव है इमरान खान को बाहर निकालना। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब विल बी नॉट द ओनली पर्सन। इसमें और भी कौन कौन इसको अपोज कर सकते हैं इस किस्म के मुतालबे को, और ये मुतालबा सामने आएगा क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 मुतालबात हैं। 26 नवंबर और 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए वो जुडिशल कमीशन मांगते हैं, वो, और इसके साथ साथ ही जो रिलीज़ की वो डिमांड कर रहे हैं। इसको इरफान सिद्दीकी साहब ही सिर्फ अपोज नहीं कर रहे होंगे, इसमें कमेटी में हैरान कुन तौर पर हमें वो तमाम एलिमेंट्स नज़र आ रहे हैं जो कि हुकूमती रेडार से बहुत दूर थे इस पूरे अरसे में। आपने इलेक्शंस के बाद से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसका रोल सामने देखा है। पीपल्स पार्टी इज़ वेरी क्लियर, वो ख़ुद भी, कि वो हम हुकूमत का हिस्सा ज़रूर हैं, हम हुकूमत के इत्तेहादी ज़रूर है, लेकिन हम हुकूमत में नहीं हैं। ये भी अजीब सी बात है, कैबिनेट में क्योंकि वो नहीं नज़र आते तो वो हुकूमत के कोई भी जो सारे बुरे काम है, और माज़रत के साथ कोई अच्छा काम तो है नहीं, सारे बुरे काम है, उसका मलबा वो उठाना भी नहीं चाहते। सो पीपल्स पार्टी इज़ वेरी क्लियर, एंड पीपल्स पार्टी जो कि इग्नोर्ड वो भी नज़र आ रही थी इस पूरे अरसे में। आपकी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है वो भी अगेन इग्नोर्ड थी, बाप पार्टी है
یہ پارٹیاں ایک دم سے حکومت کے لیے کیسے توجہ کا مرکز بن گئی، اور بڑا سٹرینج نظر آتا ہے کہ جہاں پر جب حکومت کس طرح سے اور اچانک سے ان کے تمام لوگوں کو جو ہے وہ شامل کرنا پڑ رہا ہے استحکام پاکستان پارٹی سے، علیم خان کو شامل کرنا. علیم خان اگین ون آف دوز پیپل جو کہ بالکل ہی ریلیونٹ ہوئے تھے اس پورے عرصے میں. آپ نے ان کو نجکاری کا وزیر ضرور بنا دیا تھا، لیکن ان کی کیا حیثیت تھی اس حکومت میں سمجھ نہیں آتا تھا. چپ کر کے بیٹھے رہتے تھے. وہ کیبنٹ میٹنگز میں بھی نظر آتا تھا باقاعدہ ان کی شکل کے تاثرات بھی بہت کچھ بتا رہے تھے. سو وہ کسی کھاتے میں بھی نہیں تھی یہ سیاسی جماعتیں اور اسپیشلی استحکام پاکستان پارٹی. لیکن علیم خان صاحب کو ڈالا گیا ہے. اب بظاہر ایک ایسا تاثر آتا ہے کہ ہارڈ لائنرز کو جو اس میں ایڈ کیا گیا ہے دیٹ ول وائپ آؤٹ اینی سلم چانسز آف اینی کنسیشن جو کہ اگر دیا جا سکتا تھا کسی بھی پوائنٹ پہ پاکستان تحریک انصاف کو. لیکن وہ اب بہرحال نظر آتا ہے کہ وہ چیز مٹیریلائز نہیں ہو پائے گی. اور پیپلز پارٹی تو آلریڈی اتنی ریزرویشنز رکھتی ہے. آپ کو گزشتہ ہفتے بھی پتہ ہے آئی ٹی منسٹر وہ شزا صاحبہ کو کس طرح کا ٹف ٹائم دیا تھا. شازیہ مری صاحبہ ہوں، قادر پٹیل صاحب ہوں، بہت سب نے بڑا گرل کیا تھا. سو پیپلز پارٹی از ویری کلیئر. پیپلز پارٹی کے لیے کو اس پہ ڈالنا اگین، اور راجہ پرویز اشرف صاحب کو شامل کیا گیا، خالد مکسی صاحب کو شامل کیا گیا ہے باپ پارٹی سے، نوید قمر صاحب کو پیپلز پارٹی سے شامل کیا گیا، اس کمیٹی کا حصہ بنایا گیا ہے. سو علیم خان اینڈ عرفان صدیقی صاحب تو بہت ہی کلیئرلی بہت ایویڈنٹ ہے ان کی انکلوژن کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی بھی طور پہ کوئی کنسیشن ملتا ہوا دکھائی نہیں دے گا. پاکستان تحریک انصاف پہ جو ڈو مور کا ایک دباؤ ہے، پریشر ہے، وہ ظاہر ہے بڑھتا چلا جائے گا. اور پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ اس پر یہ پریشر ہوگا، ان کو زیادہ سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ حکومت جو ہے اس نے اپنے انٹینشنز بڑے کلیئر کر دیے ہیں آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کو کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپولوجائز کرے. اب آپ کو پتہ ہے گزشتہ روز 9 مئی کے بھی کانوکٹس کو وہ جو تمام ملزمان تھے جو اب مجرم، اور ان کو پھر بائی ناؤ اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو سزا بھی گزشتہ روز سے سنا دی گئی ہے. 2 سال سے لے کر 10 سال تک قید بامشقت ان کو دی گئی ہے. حکومت جو ہے وہ اس کو یہ ضرور جواز مل گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جب دیکھیے ڈسٹرپٹیو اور ڈسٹرکٹیو پالیٹکس پہ پاکستان تحریک انصاف کی انوالومنٹ ہے، کیونکہ وہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز بھی اسی قسم کی بات کر رہی ہے. سو ان کو ایک جواز مل رہا ہے موجودہ حکومت کو بھی ان کو مزید پاکستان تحریک انصاف کو ایک ویک پوزیشن میں لے کر جانے کا. آلدو کہ کبھی بھی کسی بھی صورت کمزور پوزیشن پہ عمران خان صاحب تو نہیں آئیں گے، اگرچہ ان کی پارٹی کتنی بھی نیچے جھک جائے، کتنی بھی اپنے گھٹنوں پہ چلے جائے، لیکن عمران خان صاحب بڑے کلیئر ہیں اس بات پہ. سو پبلکلی اپالوجی کی ایک ڈیمانڈ حکومتی اینڈ سے بھی بہت آئے گی، ایشورنسز کی، جہاں پر دونوں کچھ لوگ کچھ دو کی پالیسی ہوتی ہے مذاکرات کو لے کر. سو حکومت بھی اپنے ڈیمانڈ جو ہے وہ ضرور سامنے رکھے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی سوشل میڈیا کیمپین جو ہے باقاعدہ طور پہ پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ اس میں بہت سوشل میڈیا پہ تو آگے آگے نظر آتی ہے، سو ان کو بھی ایک کیمپین کو ڈسکنٹینیو کرنے کا آپ کو آلریڈی پتہ ہے. فواد چودھری اور دیگر جو ہے وہ سوشل میڈیا ان کے ٹویٹر ہینڈلز کو جو آفیشیل پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل ہینڈل ہے اور جو عمران خان صاحب کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے، اس کو فواد چودھری صاحب تو بار بار اس بات پہ سٹریس دے رہے ہیں کئی دنوں سے کہ اس کو واپس آپ بلا لیں، اس کو پاکستان سے جو ہے وہ آپ ان اکاؤنٹس کو واپس سے بلا کے یہاں سے آپریٹ کروائیں تو ذرا ماحول تھوڑا کول ڈاؤن ہوگا. سو یہ سوشل میڈیا کیمپین جو کہ اداروں کے خلاف ایک تاثر دیا جا رہا ہے، جو کہ اداروں کے خلاف اگر تو اس قسم کا تاثر ہے یا اگر تو اس قسم کے ٹویٹس کیے جاتے ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے، فرکشن جو ہے اس کو مزید طول نہیں دینا چاہیے. لیکن سوشل میڈیا کیمپین جہاں پر وہ اپنے مطالبات سامنے رکھیں، جہاں پر وہ اپنے ساتھ ہونے والی تمام اس بدسلوکی، وہ مس ٹریٹمنٹ، وہ بیڈ ٹریٹمنٹ بائی دی اسٹیٹ اینڈ دی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن اگر اس کو سامنے رکھ رہے ہیں، سو وہ کوئی کیمپین نہیں ہے، وہ کوئی منظم کیمپین نہیں ہے، وہ کوئی نیگیٹو کیمپین نہیں ہے اگینسٹ اینی انسٹیٹیوشن. وہ حقائق کو منظر عام پر رکھنا ہے. اور اس کے لیے ان کو یہ کہنا کہ وہ سوشل میڈیا جو ہے اس کو ڈسکنٹینیو کر دیں یا اس سے بالکل ڈسکنیکٹ کر لیں، یا کیمپین کو ہی جواز بنا کے اگر آپ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ کیمپین نہیں ہے، اگر تو یہ سامنے رکھ رہے ہیں اپنی سول ڈس اوبیڈینس کی بھی ان کو وڈرا کرنے کے لیے جو تمام ڈیڈ لائنس ہیں اس پر زور دیا جا رہا ہے، تو وہ پھر اپنا مقدمہ وہ کدھر لے کر جائیں. عدالتوں کا تو آپ کو آلریڈی حال پتہ ہے. عدالتوں سپریم کورٹ اگر فائنل آربیٹر جو کسٹوڈین ہے آف دی کانسٹیٹیوشن، اگر وہی اتنی اس کی معذرت خواہانہ یا ایک کمزور پوزیشن نظر آتی ہے معذرت کے ساتھ ان پورے حالات میں، جہاں پر وہ کانسٹیٹیوشن کو اور نہ ہی ہیومن رائٹس اور جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہے آف دی سٹیزنز ان کو اپہولڈ نہیں کر پائی، تو نیچرلی پھر یہ کدھر اپنا مقدمہ، ایک عام آدمی بھی سوچیے اپنا مقدمہ پھر کدھر کس کے سامنے لے کر جائے گا. سو سوشل میڈیا نیچرلی از دا مین اسٹریم میڈیا نا. اور آپ کو یاد ہے ایکس کے جو بانی ہیں، اونر ہیں
एलोन मस्क, वो तो इस बात को कह रहे हैं कि अब तो सिटीजन जर्नलिज्म पर सारी फोकस है, सारी तवज्जो, यानी आपके पास अगर कैमरा है, आपके पास ये स्मार्टफोन है, तो आप ही सहाफ़ी हैं और आप ही रिपोर्ट करेंगे जो आप हक़ाइक़ देख रहे हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया, जो लेगेसी मीडिया है, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, वो अब आउटडेट हो चुका है, वो ऑब्सोलीट हो चुका है, लोगों की अब उस पर तवज्जो नहीं है। डिजिटल मीडिया इज़ द मेन स्ट्रीम मीडिया नाउ। 190 मिलियन पाउंड केस से मुतालिक, जो कि आपको पता है कि अब चमगोइयाँ ये हो रही थी गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से कि ये वर्डिक्ट जो है वो कल अनाउंस नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से कहा गया कि उनको कन्वे किया गया है एहतसाब अदालत की जानिब से कि ये वर्डिक्ट अब कल नहीं आ रहा। ये एंटिसिपेट किया जा रहा था कल ही के रोज़, और इमरान खान साहब को मुमकिन है एक कन्विक्शन का सामना करना पड़ सकता था। सो वो बहरहाल अब कल नहीं नज़र आएगा। और नेचुरली PTI ऑलरेडी एक्सपेक्ट कर रही है, एंटिसिपेट कर रही है कि इस केस में जब भी अगरचे बोला जा रहा है कि 10 दिन की इसमें ताख़ीर देखी जा सकती है फ़ैसला सुनाने में, वो फ़ैसला एक नेचुरली एक ऐसा एक हेवी इफ़ेक्ट रखेगा, एक बहुत भारी इफ़ेक्ट रखेगा इन मुज़ाकरात के इस पूरे अमल पे, जो कि नज़र आएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी ये बात अगर समझ चुकी है कि अगर कन्विक्शन का सामना इमरान खान साहब ने करना है इस अलकादर ट्रस्ट केस में, तो ये किसी भी मुज़ाकरात या मुज़ाकराती माहौल को नेचुरली डिरेल करेगा। एक तरफ इनको सज़ा सुनाई दी जा रही होगी और दूसरी तरफ अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, जिस पर ऑलरेडी इमरान खान साहब अपनी रिजर्वेशंस, अपने कंसर्न्स का उनके एटीट्यूड पर इजहार कर चुके हैं, वो इनके साथ बैठ के अगर मुज़ाकरात कर रहे हो तो ये मज़ाक़ा ख़ेज़ बात लगेगी कि एक तरफ बानी को जो है वो सज़ा दी जा रही है और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत गौहर खान साहब और दीगर वो बैठ के मुज़ाकरात कर रहे हो। गौहर खान बहरहाल इस मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा है भी नहीं, लेकिन बाकी दीगर भी बहुत अजीब लगेगा कि अगर ये इमरान खान साहब की सज़ा के बाद ये मुज़ाकरात का हिस्सा बने हुए होंगे उस हुकूमत के साथ, जो कि बड़ी क्लियर नज़र आती है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर आगे प्रोसीड कर रही होती है, हर कदम उन्हीं के कहने पे कर रही होती है और वहीं से तमाम जो इक़दामात हो रहे हैं वो वहीं से ऑथराइज़ हो रहे हैं। सो नेचुरली इसके हवाले से कोई भी प्रॉस्पेक्ट्स नहीं नज़र आते बहरहाल कि उनको कोई किसी भी तौर पर रिलीफ या कोई कंसेशन मिले। डिसीजन जो है लाइक आई सेड कि कल नहीं सुना जाएगा और इस बार फैसले सुनाने में बज़ाहिर जल्दबाजी कहा जा रहा है कि नहीं की जाएगी। जो जल्दबाजी, जिस तरह पहले के 3 सज़ाएँ उनको जो दी गई थी और राइट बिफोर इलेक्शंस उनको क्लियर कर दिया गया था कि उनको इलेक्शन से दूर रखा जाएगा और उनको जो सज़ाएँ और जिस हेस्ट में सज़ाएँ दी गई थी वो क्या बहुत कुछ बता रही थी। वो इस बार बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि अदालतें जो हैं वो बड़ा केयरफुली चलेंगी और उनकी भी वजूहात है। केयरफुल चलने की वजूहात में खौफ एक बहुत बड़ा एलिमेंट है। खौफ की वजह से ये इस केस पे ये कोशिश कर रहे हैं कि पूरी तरह से ज़राए कहते हैं कि ये कोशिश कर रहे हैं कि कोई ऐसा लूप होल या कोई ऐसा लीगल लकूना जो है वो नहीं छोड़ा जाए जिस पर इनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़े, जिस तरह पिछले 3 केसेस में। और आपको पता है एक केस में सज़ा जो है वो मुअत्तल है, वो सस्पेंडेड है और दूसरे 2 केसेस में साइफर और इद्दत केस में इमरान खान साहब बरी हो चुके हैं, क्विट हो चुके हैं। सो बरी जो हुए हैं यानी कि अपील स्टेज पे इनको बहुत शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता था क्योंकि ये इमरान खान साहब की उस कानूनी टीम को हरा नहीं सक रहे थे, मात नहीं दे सक रहे थे और यही कुछ वजूहात है जिसकी वजह से अब वो ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम बल्कि हाई कोर्ट के भी हवाले से इनको खौफ है इस बात पे। और जो बार बार इजहार जिसका किया गया है टाइम एंड अगेन कि सिस्टम अभी भी इमरान खान की मावनत कर रहा है और सिस्टम जो है वो फैसिलिटेट पूरी तरह से इमरान खान साहब को कर रहा है। अगरचे इमरान खान साहब कन्विक्शन का सामना करके एक अपील स्टेज पर आके अगर हाई कोर्ट्स को रुजू कर रहे हैं और हाई कोर्ट से उनको एक रिलीफ मिल रहा है तो इसमें प्रोसिक्यूशन का ऑब्वियसली एक स्टांस भी बहुत क्लियर सामने नज़र आया है, जहाँ पर प्रोसिक्यूशन ने भी एडमिट किया है कि मिस ट्रायल भी हुए हैं। सो स्टैंड नहीं कर पा रहे हैं ये लीगल लकूनस को, जो कि हम बहुत प्रॉपर देख रहे थे उनकी पिछली सज़ाओं में भी। इस बार यही सोचा जा रहा है कि अब जल्दबाजी में इनको सज़ा नहीं दी जाएगी, इसके लिए थोड़ा ज़रा केयरफुली इस पर काम करके इनको प्रॉपर सज़ा देने की कोशिश की जाएगी जिससे इमरान खान साहब को मेक श्योर किया जाए और इंश्योर किया जाए कि इमरान खान साहब जेल में ही रहें और उनको कोई किसी भी किस्म का रिलीफ ना मिले। और इमरान खान साहब जिन्होंने फेस किए हैं ना सिर्फ अनफेयर ट्रायल्स बट एक्सट्रीम जो फैसले उनके ख़िलाफ़ जो दिए गए हैं उनको उसमें रिलीफ जिस तरह से इस हाई कोर्ट से मिला है उसने दूसरी साइड को बहुत एम्बैरस छोड़ा है, बहुत फ्यूरियस छोड़ा है, बहुत मेरे ख्याल से फ्यूमिंग
نظر آئی ہے ہمیں دوسری سائڈ، اور بہت ریج نظر آیا ہے دوسری سائڈ کے، ظاہر ہے ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے کہ ان کی ہار ہوئی ہے اس میں اور عمران خان کو ریلیف ملا. سو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی کسی بھی پاسبل ایک ریلیف فیکٹر کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر اس بار ان کو سزا سنائی جائے تو اس پہ کوئی نہ کوئی ان کو ریلیف کا کوئی گنجائش نہ ہو. سو 9 مئی کے جو مجرمان تھے ان کو 2 سال سے لے کر 10 سال تک کی قید بامشرکت کی سزائیں دی گئی ہیں، اور آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز بڑی کلیئر ہے اس بات پہ. پروملگیشن ہے سینٹنسز کی آف ریمیننگ اکیوز، یعنی کہ اب جو ملزمان جو بچ گئے ہیں ان کی بھی جلد از جلد، یعنی کہ شارٹلی وہ کہتے ہیں کمی عرصے میں، جب ڈیو پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا تو وہ بھی ہمیں مکمل ہوتے ہوئے ان کی نظر آئیں گے. اور آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے مطابق یہ ایک امپورٹنٹ مائل سٹون ہے ان ڈسپینسیشن آف جسٹس ٹو دا نیشن. اٹ از آلسو اے اسٹارک ریمائنڈر، یہ بھی سنیے گا، آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کہہ رہی ہے کہ اٹ از آلسو اے اسٹارک ریمائنڈر to all those who are exploited by the vested interests and fall prey to the political propaganda and intoxicating lies to never take law in own hands ever in the future. So یہ بات آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں کہی گئی ہے، اور ایک باقاعدہ طور پہ ایک میسیج دیا گیا ہے ایک ہی سیاسی جماعت کو، اور جس میں 12 میں آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں ان کا ذکر ضرور نظر آتا ہے، نام لے کر نہیں، لیکن جب سیاسی ان عناصر کی بات کی جاتی ہے تو نیچرلی ایک ہی پارٹی ہے جس نے پورے اس وقت ملک میں اور تمام اداروں کو ٹف ٹائم دیے رکھا ہوا ہے. سو ان کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، اور یہ بھی کہا گیا آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں صحیح معنوں میں مکمل انصاف اس وقت ہوگا جب 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ سازوں کو آئین و قانون کے مطابق سزا مل جائے گی. سو یہ بڑا کلیئر ہے. اگر تو رول آف لا ہمارے ملک میں ہوتا تو کیا ہوتا؟ اگر تو رول آف لا ہمارے ملک میں ہوتا تو ہمیں ایکول پروٹیکشن آف لا نظر آتی، عدالتی فیصلے طاقت اور عہدے کے زیر اثر نہ نظر آتے، ہمیں ریگارڈلیس آف ویلتھ یا پاور یا سوشل سٹیٹس کے ہمیں سب پر قانون کا اطلاق نظر آتا، جو کہ رول آف لا کا میرے خیال سے ایک بیسک ڈیفینیشن بھی یہی ہے کہ لا شوڈ بی ایکولی اپلائی ٹو آل، کوئی اس میں فرق نہیں نظر آتا. پروٹیکشن نظر آتی ہمیں اگر تو رول آف لا ہوتا، تو انسانی حقوق کی تحفظ نظر آتا ہمیں اس ملک میں، اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی بھی ہمیں اس حد تک نظر آتی جہاں پر کرپشن، ابیوز آف پاور اور لیک آف ٹرانسپیرنسی ہمیں نہ دیکھنے کو ملتی. اور اس وقت معذرت کے ساتھ ملک میں یہ تمام عناصر جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں. ٹرانسپیرنسی بھی کبھی ایلیمنٹ جو ہے وہ ایک یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ملک میں پایا جاتا ہے. لیک آف ٹرانسپیرنسی ہے، کرپشن ہے، ابیوز آف پاور ہے. حکومت اور ادارے اپنے کیے اقدامات پر ہمیں اکاؤنٹیبل نظر آتے اینڈ تھرو جوڈیشل اوورسائٹ ہمیں پیس اور سیکیورٹی نظر آتی. اگر تو رول آف لا ہمارے ملک میں ہوتا، ہمیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اس طرح سے گمبھیر نہ نظر آتی، ہمیں کرم کے حالات اس طرح سے آؤٹ آف کنٹرول نہ نظر آتے، ہمیں آئے دن ہمارے جوان جس طرح سے شہادتیں نوش کر رہے ہیں، ہمیں سچویشن اس قسم کی نہ نظر آتی. ہمیں ہمارے ملک میں ایک امن و امان ہوتا، ہمارے ملک میں بہتری ہوتی اگر تو رول آف لا ہمارے ملک میں ہوتا. اگر تو رول آف لا ہمارے ملک میں ہوتا، ڈسپیوٹس ہمیں کورٹس کے ذریعے حل ہوتے ہوئے نظر آتے، اور کورٹس جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک پیسفل میتھڈ جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہیں ان ڈسپیوٹس کو، ان تنازعات کو سیٹل کرنے اور انصاف کو فراہم کرنے میں. اس کے برعکس ہم نے دیکھا کیا 26ویں آئینی ترمیم لے کر آئی گئی، جس سے جو سپریم کورٹ ہے، جو فائنل آربیٹر ہے، جو لاسٹ ریزورٹ ہوتا ہے، جہاں پر تمام تنازعات جو ڈسپیوٹس ہوتے ہیں وہ سیٹل ہوتے ہیں کورٹس میں، ان کا سٹرکچر ہی اڑا کے رکھ دیا گیا ہے. ان کی جو بنیاد ہے، ان کا جو فاؤنڈیشن ہے، اس کو ہلا کر رکھ دیا گیا ہے. سو اگر تو رول آف لا ہوتا ہمیں اس قسم کے حالات نہ نظر آتے. اگر تو رول آف لا ہوتا ہمیں اکنامک اور سوشل سٹیبلٹی نظر آتی، ہمیں انکریز کرتے ہوئے دکھائی دیتی. اس وقت ہمیں جسٹیفیکیشن زیادہ نظر آتی ہے حکومت کی طرف سے. صرف یہ بات بار بار دہرائی جا رہی ہوتی ہے ٹائم اینڈ اگین کہ ہم نے کتنے ایم او یوز سائن کر دیے. ایم او یوز لوگ جس طرح سے مذاق اڑاتے ہیں، آپ کو وہ بھی اس کا بھی اندازہ ہونا چاہیے. ایم او یوز کبھی مٹیریلائز اس طرح ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. ایم او یوز کسی شخص نے بڑا اچھا لکھا تھا ایک دفعہ، میں نے ایک ٹویٹر پوسٹ پہ کامنٹ کہ ایم او یو از دا نیو انشاءاللہ اینڈ بسم اللہ آف دا بزنس ورلڈ. سو ایم او یوز جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. سرمایہ کاری وہ ہوتی ہے جو کہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، جو پورٹ فولیو انویسٹمنٹ، وہ جو سرمایہ کار ادھر لا کے بزنس اسٹیبلش کرے، اس کے فارم میں آتی ہے. ایسے ایم او یوز کر کے آپ لوگوں کو بے وقوف نہیں بنا سکتے. تو اکنامک اور سوشل اسٹیبلٹی تب ہوتی ہے جب انڈیویجولز اور بزنسز اس بات پر یقین رکھتے ہوں کہ وہ لاس پر آپ کے ملک کے ریلائی
رلائے کر سکتے ہیں. آپ ایک اس وقت ہائیلی ریگولیٹڈ کیٹیگری میں آئے ہوئے ہیں جہاں پر ایسے اس قسم کے بھی لاز ہیں جو کہ پریشان زیادہ کرتے ہیں, اور پھر کورٹس کا حال سب کے سامنے نظر آتا ہے. اس سال تو ایسی روایات سیٹ کی گئی ہیں کہ جہاں پر جو باہر بیٹھا سرمایہ کار ہے وہ تو آلریڈی سر پکڑ کے بیٹھا ہے کہ اس ملک میں جو کورٹس کا حال کیا گیا ہے وہاں پر اس کی اپنی وہ ڈسپیوٹس کے لیے وہ کس جانب جائے گا, اور کیا وہ واقعی یہاں کے قوانین پر رلائے کر سکتا ہے کہ جہاں پر پولیٹیکل ونڈکٹیو ہمیں ورڈکٹس جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہے ہوں, اور عدالتوں کا حال جو ہے وہ سب کے سامنے نظر آ رہا ہو, جہاں پہ ججز کے حوالے سے بھی معذرت کے ساتھ بڑا بائس کلیئر ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہو. سو اس حوالے سے باہر بیٹھا سرمایہ کار اور باہر بیٹھے انڈیویجولز, بزنسز, وہ بہت کڑی نظر اس چیز پہ رکھے ہوئے ہیں, اور ان کے کانٹریکٹس, ان کے پراپرٹیز, ان کے انویسٹمنٹس کو جو ہے کیا وہ واقعی میں پروٹیکشن یہاں سے حاصل ہو سکتی ہے. سو اگر تو رول آف لا ہوتا ہمیں یہ تمام چیزیں پر بات نہ کرنا پڑا ہوتا, اور ہمیں یہ تمام چیزیں بطور ہمیں ایک ایویڈنس کے طور پہ ہمیں لوگوں کو بتانے کی شاید زحمت بھی نہ پڑ رہی ہوتی ہے, گنوانا کا تو بہت دور کی بات, کیونکہ لوگوں کو خود پتہ ہوتا کہ آپ اپنے ملک کے سسٹم پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. سوسائٹی کا جو ٹرسٹ ہے اگین وہ گین ہوتا ہے اگر تو رول آف لا ملک میں ہوتا, وہ گین ہوتا, وہ ان اداروں میں جو اعتماد ہے لوگوں کا وہ بحال ہوتا, بھروسہ کرتے, اپنے ادارے پہ بھروسہ کرتے, اور جو ہے وہ اس لیے وہ تب کرتے کہ جہاں پر لوگ سمجھتے کہ ہمارے لاز کنسسٹنٹ ہیں, انکنسسٹنٹ نہیں, ہمارے لاز فیئر ہیں, ہمارے لاز کسی کو بھی ٹارگٹ نہیں کرتے, ہمارے لا میں تمام لوگ ایکولی ٹریٹ کیے جاتے ہیں, ہمارا جو لیگل سسٹم ہے, عدالتی نظام ہے, وہ سب کو ایک جیسا اس سے برتاؤ کرتا ہے. سو اگر تو رول آف لا ہوتا تو ہمیں نظر آتا کہ لوگوں کا کانفیڈنس وہ چیخ چیخ کے بول رہا ہوتا, وہ یہ نہ ہوتا کہ ان کے رائٹس کو جو ہے وہ انفرنج کیا جا رہا ہو, اور اس طرح سے ان کو جو کانسٹیٹیوشنل جو ان کے بیسک رائٹس ہیں وہ جب مہیا نہ ہو رہے ہوں, اور ایک پولیٹیکل انریسٹ کی سچویشن کریٹ ہو رہی ہو, اور جہاں پر ریاست اپنے لوگوں پر بندوقیں تان رہی ہو. سو وہ ایسے اس قسم کے ماحول میں یہ بہت ہی زیادہ یہ بات ایویڈنٹ ہو جاتی ہے کہ اس ملک میں کہیں بھی رول آف لا کا اطلاق نہیں نظر آتا, چاہے جتنے بھی دعوے کیوں نہ کیے جا رہے ہوں, کیونکہ رول آف لا کا جن ممالک میں اطلاق ہوتا ہے وہاں پہ سچویشن بڑی آئیڈیل سمجھی جاتی ہے, وہاں پہ سچویشن بہت بہتر ہوتی ہے, وہاں پہ اسٹیبلٹی ایک بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے, وہاں پہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی ہوتی ہے, اور اس سے جڑی اکنامک اسٹیبلٹی بھی ہوتی ہے, اور تمام جو دیگر فرنٹس ہوتے ہیں اس پہ اس قسم کے چیلنجز کا سامنا نہیں ہوتا جتنا جس طرح سے پاکستان میں کیا جا رہا ہے. جو منسٹر آف انفارمیشن ہے عطا طارر صاحب, معذرت کے ساتھ وہ اس قسم کی ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن لوگوں تک پہنچا رہے ہیں کہ ملک میں اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری آ رہی ہے, لوگوں نے ڈھیر لگا دیے یہاں پر آپ کو انویسٹمنٹس دے کے, اور آپ کو لوگ جو ہیں وہ ہیلپ کرنے کے لیے اس طرح سے تیار بیٹھے ہوئے ہیں, اور بلکہ وہ دعویٰ کرنے اس بات کا کہ جی ڈالرز, اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ ملک میں آ رہی ہے, یہ کس ملک میں آ رہی ہے یہ بھی ضرور بتا دیتے ہمیں. قمر زمان قاہرہ صاحب نے کہا کہ عمران خان نے جادوئی کیفیت میں لوگوں کو ڈالا ہوا ہے, لوگ جب اس سے نکل کے حقائق دیکھیں گے تو پیپلز پارٹی کا کوئی مقابلہ نہیں کر پائے گا. تو قاہرہ صاحب سے بس حد احترام یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف کی جگہ لینے کے لیے پیپلز پارٹی کو بھی کسی جادو ہی کی ضرورت ہے. میرے یوٹیوب کو ضرور سبسکرائب کریں اور کامنٹ کرنا بھولیے نہیں.